اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ دوستو، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں جس کا کوئی مطلب مفہوم یوں ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اور یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو تم بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خوب درود اور سلام بھیجو۔ تو دوستو، نبی پاک صاحب الاولاق، بددحا کے چہرے والے، واللیل کی زلفوں والے، جد اللہ کے ہاتھوں والے، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر کثرت سے درود و سلام پڑھتے رہنا چاہیے۔ اس کا فائدہ قبر میں جانے کے بعد ہوگا اور حشر والے دن تک آپ کو فائدہ، جنت میں جانے تک اس کا فائدہ، جنت میں پہنچ کر بھی اس کا فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ تو آج میں جو نسخہ لے کر آیا ہوں، آپ ہمارا یوٹیوب چینل چاچا جی دیکھ رہے ہیں اور میں آپ کا میزبان، آپ کا چاچا آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ تو آج کا نسخہ بہت ہی آسان ہے اور بہت اچھا ہے، ایک چیز پر ہے۔ یہ نسخہ ہے خشک کھانسی کے بارے میں۔ آج کل بچوں کو، بڑوں کو کھانسی ہوتی ہے۔ یہ کھانسی وہ ہے جس کے ساتھ بلغم نہیں آتی، اسے کہتے ہیں خشک کھانسی۔ یہ اس کھانسی کا نسخہ ہے۔ تو یہ نسخہ بڑا اچھا ایک چیز پر ہے۔ آپ نے ہلدی لینی ہے، ہلدی بازار سے پیسی ہوئی ہلدی نہیں لینی۔ آپ نے جو ڈیلے والی ہوتی ہے نا، جو بغیر پیسے ہوتی ہے، جیسے ادرک نہیں ہوتا اس طرح ڈیلے ہوتے ہیں ادرک اس کے ہلدی کے، خشک لے کر یا منڈی بازار سے لے کر آپ نے ان کو خشک کر لیں۔ خشک کرنے کے بعد آپ نے اس کو گرینڈ کر لیں، تقریباً پاؤ لے لیں، اس کو گرینڈ کر لیں، اور آپ کی دوا تیار ہو چکی ہے۔ اس میں اور کوئی چیز نہیں ہے، بس ہلدی ہے۔ اور اس میں آپ نے اس کو 3 گرام 3 دفعہ دن میں سادے پانی کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ پانی وہ لینا ہے جو صاف اور فلٹر شدہ ہو۔ انشاءاللہ عز و جل، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی کھانسی جڑ سے ختم ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ایک اور پرہیز ہے، وہ آپ نے ضرور کرنی ہے۔ کھٹی چیزیں نہیں استعمال کرنی، تیل والی چیزیں آپ نے نہیں استعمال کرنی، بازاری کھانے آپ نے نہیں کھانے، اور آپ نے جو کوئی بازاری چیزیں جو لیز پاپڑ وغیرہ آپ نے وہ استعمال خود نہیں کرنے، بچوں کو بھی نہیں کرانے۔ اور کولڈ ڈرنک ہے نا، اس کا بھی استعمال نہیں کرنا آپ نے۔ فارمی مرغی ہے جو، اس کا بھی استعمال نہیں کرنا آپ نے۔ آپ کا معدہ، آپ کی جو اندر کا نظام ہے، انشاءاللہ بالکل ٹھیک رہے گا۔ اور یہ ضرور استعمال کریں۔ یہ جو ہلدی ہے اتنی اعلیٰ چیز ہے، اتنی اعلیٰ چیز ہے، یہ تو آپ اگر روزانہ آدھا چمچ دودھ میں مکس کر کر پئیں، اس کا بھی آپ کو جسمانی طور پر بہت فائدہ ہوگا۔ اس لیے اسے ضرور استعمال کریں اور اس سے فائدہ حاصل کریں، اور اس کو آپ کے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ انشاءاللہ یہ صدقہ جاریہ ہوگا، آپ کے لیے بھی میرے لیے بھی۔ تو اسے کے فائدہ اٹھانے کے بعد مجھ گناہ گار کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا۔ اور آخر میں ایک عرض ہے، اگر آپ کا جی چاہے، اگر آپ کی تمنا ہو، تو میرے اسی چینل چاچا جی کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ آئیکن بیل کا بٹن پریس کر دیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں۔ اللہ حافظ۔